اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك المجد كله ولك الخلق كله. اللهم لا نحصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد ابدا ابدا. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا ضعفاء فقض في رضاك ضعفنا، وخذ إلى الخير بنواسينا، واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هادين مهتدين، غير ضالين ولا مذلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك، ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك يا رب العالمين. لا إله إلا الله العليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مسافرا الا بلغته، ولا مريدا الا شفيته. وكلنا مرضى يا الله، وكلنا مرضى يا الله، ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا ضالا الا هديته، ولا جاهلا الا علمته، ولا غافلا الا ذكرته، ولا جائعا الا اطعمته، ولا غافلا الا ذكرته. ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعالي، نستغفرك ونتوب اليك. وصلى الله على النبي الكريم. اليك ربي فحببنا، وفي انفسنا لك ربي فذلنا، وفي اعين الناس فعظمنا، ومن سيء الاخلاق فجنبنا، وعلى صالح الاخلاق فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الاعداء اعدائك اعداء الاسلام انصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انكر لنا ولا تنكر علينا، اللهم
اللهم اكرمنا ولا تهنا، اللهم اعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا، وانصرنا على من عادانا، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، اللهم شدد شملهم ومزق جمعهم وخالف بين كلمتهم وامح اثارهم وفل حقهم وامح اثارهم وفل حقهم، اللهم انزل بهم باسك الذي لا تردها عن القوم المجرمين، اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر، اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم، ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا، واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على اليهود والنصارى يا رب العالمين، فانصرنا على القوم المنافقين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عن من سواك، وأغننا بفضلك عن من سواك، اللهم اجعلني لك ذكارا، لك شكارا، لك رهابا، لك متواعا، لك مخبتا إليك اللهم منيبا، اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي، أنا البائس الفقير، المستغيث المستجير، الوهيب المشفق، المقر المعترف بذنبي، أسألك مسألة المسكين، وأبتهل إليك ابتهال المسلم الذليل، وأدعوك دعاء الخائف الذليل، دعاء من خضعت لك رقبته، وذل لك جسمه، وفازت لك عورته، يا خير المسؤولين، ويا خير المعطين، اللهم لا تجعلنا بدعائك ربنا أشقياء، وكن بنا رؤوفا رحيما، وكن بنا رؤوفا رحيما، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم استقدمنا لدينك، اللهم استعملنا لدينك، اللهم اجعلنا مفاتيح للخير ومغاليق للشر يا رب العالمين، اللهم احي الدين كله في العالم كله إلى يوم القيامة يا رب العالمين، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وإن تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، ولا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا، واهدنا إلى سواء السبيل، واهدنا إلى سواء السبيل، واهدنا إلى سواء السبيل، أي الله ہم تیرے بندے تیرے حضور میں حاضر ہیں، اپنے گناہوں کے اعتراف کرتے ہوئے حاضر ہیں، اے اللہ ہم اقرار مجرم ہیں، اے اللہ ہم پاپی ہو گنہگار ہیں، اے اللہ رات کے اندھیرے میں ہم سے گناہ ہوئے ہیں، دن کے اجالے میں ہم سے گناہ ہوئے ہیں، جان کر بھی گناہ ہوئے ہیں، انجانے میں بھی گناہ ہوئے ہیں، اے اللہ بڑے گناہ بھی ہم سے ہوئے ہیں، چھوٹے گناہ بھی ہم سے ہوئے ہیں، اے اللہ تو نے معافی مانگنے کا حکم دیا ہے، معاف کرنے کا وعدہ کیا ہے، اے اللہ تو غفور ہے، تو عفو ہے، تو ارحم الراحمین ہے، اے اللہ ہم تو سے معافی کی بھیک مانگتے ہیں، اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے،
ظلم معاف فرما دے، ساری امت کو معاف فرما دے۔ اللہ ساری امت کے سے معافی کی بھیک مانگتے ہیں، ساری امت کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمارے بڑوں کو بھی معاف فرما، چھوٹوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے مردوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری عورتوں کو معاف فرما، ہمارے جوانوں کو معاف فرما، ہمارے بڑوں کو معاف فرما، ہمارے خواص کو معاف فرما، ہمارے عوام کو معاف فرما۔ اے اللہ ساری امت کو معاف فرما دے۔ اگر تو معاف کرنے تیرا کچھ نہیں بگڑے گا، ہمارا کام بن جائے گا۔ اے اللہ ہماری نیا پار لگ جائے گی، اے اللہ ورنہ ڈوب جائیں گے، سمندر میں غرق ہو جائیں گے۔ اے اللہ تیرے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے، اے اللہ تو ہمارا بن جا، ہمیں اپنا بنا لے۔ اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہم کو اپنی ذرا بھی کر لے، ساری امت کو معاف فرما دے۔ اے اللہ آج ساری امت پریشان ہے، ساری امت پریشان ہے، سارے عالم میں مسلمان پریشان ہے۔ اے اللہ ہمارا کوئی ماوا مل جا نہیں ہے، اے اللہ کوئی ماوا مل جا ہے، تیرے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے۔ اے اللہ سارے غیر اے اللہ گندنا رہے ہیں، لاؤ تمہارا خدا کہاں ہے، لاؤ تمہاری شریعت کہاں ہے، لاؤ تمہاری نبی کہاں ہے۔ اے اللہ ہمارا کوئی نہیں ہے، اے اللہ تو ہمارے مسئلے کو حل فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، ہمیں غیروں کے حوالے نہ فرما، ہمیں غیروں کے حوالے نہ فرما۔ اے اللہ ہم نے تو یہ ناراض کر دیا ہے، اے اللہ ہمارے گناہوں کے لیے تو ناراض ہو گیا ہے، اے اللہ ہم تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں، تجھ سے راضی ہو جا۔ آج ہم یہ توبہ کرتے ہیں، اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے، توبہ ٹوٹنے سے بچا لے، توبہ ٹوٹنے سے بچا لے۔ اے مالک تو ہمارا بن جا، ساری امت کے مسائل بہت فرما۔ اے اللہ مسلمان مارے جا رہے ہیں، مسلمان کاٹے جا رہے ہیں، عزتوں سے گھیرا جا رہا ہے۔ اے اللہ ہماری ہمارے وطن سے بھی باہر نکالنے کی سازشیں ہو رہی ہیں۔ اے اللہ تو سب سے بڑا ہے، تیرا کام آن میں آن میں ہوتا ہے، خون پہ خونی طاقت رکھتا ہے، تو اسباب کا محتاج نہیں ہے۔ اے اللہ تو نے فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پالا ہے، آگ میں تو نے ابراہیم کو بچایا ہے، اے اللہ مچھلی کے پیٹ میں تو نے یونس کو پالا ہے، اے اللہ وادی غیر میں تو نے اے اللہ اسماعیل اور حاجرہ کو پالا ہے، اے اللہ تو نے نمرود کو مچھر سے ختم کیا ہے، اے اللہ تو نے فرعون کو اے اللہ تو نے جو پانی بغیر کیا ہے، ابو جہل کو تو نے بچوں سے مارا ہے۔ اللہ تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، مالک تو ہمارا بن جا۔ آج کے فرعونوں کو پکڑ لے، آج کے نمرودوں کو پکڑ لے، آج کے ابو جہلوں کو پکڑ لے۔ اے اللہ مت رحم فرما دے، اے اللہ اے اللہ جن کی قسمت میں ہدایت ہے تو ہدایت دے دے، ہدایت کے عام فضائیں قائم فرما دے، ہدایت کی فضائیں چلا دے، ہدایت کی ہوائیں چلا دے۔ اے اللہ جن کے گھر میں ہدایت نہیں ہے، دنیا پہ ظلم کر رہے ہیں، اے اللہ دنیا میں عالم اسلام کے لیے پریشانی کا سبب بنے ہیں، اے اللہ ان کے دلوں پہ تو نے مہر لگا دی ہے، ایسے بدبختوں سے اپنے زمین کو پاک فرما دے، ایسے بدبختوں کو اے اللہ مار کے ختم کر دے، اور میں آگے سمود کی طرح ختم فرما دے۔ اے اللہ باقی انسانوں کی ہدایت کے فیصلے فرما، عام ہدایت کے فیصلے فرما۔ اے اللہ تو نے اپنے طرف سے دعوت کی محنت چلائی ہے، اس محنت کی حفاظت فرما، اے اللہ اس محنت کی حفاظت فرما، اے اللہ اس کے اندر جو گڑبڑ ہے اسے ختم فرما، صحیح رخ پہ سب کو کام کرنے کی توفیق عطا فرما، بڑوں کے نہج پر کام کرنے کی توفیق عطا فرما، مشورے سے کام کرنے کی توفیق نصیب فرما، اخلاص بھی نصیب فرما، استخلاص بھی نصیب فرما، استقامت بھی نصیب فرما، دعوت کی صفات بھی پیدا فرما، دعوت والے اخلاق بھی پیدا فرما، دعوت والی قربانی پر سب کو کھڑے فرما۔ اے اللہ امت کو علماء سے رجوع کی توفیق عطا فرما، ہمارے مدارس کی حفاظت فرما، ہمارے علماء کی حفاظت فرما، ہمارے ائمہ کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے حفاظ کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے مسلمانوں کی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے مقابر کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے مراکز کی حفاظت فرما، اے اللہ منافقین سے حفاظت فرما، شریروں سے حفاظت فرما، فتنوں سے حفاظت فرما، مفسدوں سے حفاظت فرما، امت کو مخلصین کی قیادت نصیب فرما۔ اے اللہ ایک ایک کر کے مخلص اٹھتے چلے جا رہے ہیں، اے اللہ امت کا کوئی پرسانی حال نہیں ہے، اے اللہ ایک چور کا ہاتھ کاٹا جا رہا ہے، تیرے نبی رو رہے ہیں، آج ہزاروں کی جانے جا رہی ہے، کوئی رونے والا نہیں ہے، سب رونے کھانے میں لگ گئے ہیں، دنیا میں لگ گئے ہیں۔ اے اللہ امت کے رونے والوں کو پیدا فرما، امت پہ پہلا ترس کھانے والوں کو پیدا فرما، امت میں کام کرنے والوں کو پیدا فرما، جان مال لگا کر تیری رضا کے لیے آخرت کو سامنے کر کام کرنے والوں کو پیدا فرما۔ اے اللہ تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے، اے اللہ تو جو چاہے کر سکتا ہے، اے اللہ آدم کے گھر میں تو ابراہیم کو پیدا کر سکتا ہے، فرعون کے گھر میں تو موسیٰ کو پال سکتا ہے، تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اے اللہ تو کافروں کے گھر میں ایمان والوں کو پیدا کرتا ہے، اور یہ اللہ کو پیدا کرتا ہے۔ اے اللہ ہماری اولاد کو بھی نیک بنا دے، ہماری اولاد کو بھی صالح بنا دے، ہمارے آنکھوں کے کنڈک کا سامان بنا دے۔
سامان بنا دے نیک بنا دے اے اللہ ولد الصالحون یدعونا کا مصداق بنا دے اے اللہ ماں باپ کو اولاد کی صحیح تربیت کی توفیق عطا فرما ہماری عورتوں میں حیا پیدا فرما برقعہ پیدا فرما سنت والا مال ہمارے گھروں میں پیدا فرما ہمارے گھروں میں تعلیم کے حلقوں کو قائم فرما ہمارے محلوں میں گشتوں کو قائم فرما اے اللہ ملاقاتیں دینی ملاقاتوں کو قائم فرما اے اللہ سارا دینی ماحول بنانے کے فیصلے فرما اے اللہ جتنے لوگوں نے اللہ کے راستے میں جانے کا اعلان کیا ان کے نکلنے کو قبول فرما ان کے گھروں کی حفاظت فرما کاروبار کی حفاظت فرما ان کی دنیا کی حفاظت فرما اے اللہ ان کے بچوں بی بچوں کی حفاظت فرما ان کی دنیا آخرت کی حفاظت فرما ان کی بہترین تربیت فرما اے اللہ صحیح بن کر فکر لے کر آئے سے فیصلے فرما اور جو لوگوں نے ارادے کیا ہے واپس جا کر کام کرنے کا تیرے راستے میں نکلنے کا ان سب کے لیے کام کرنا بھی آسان فرما اے اللہ سب کو تیرے راستے میں نکلنا آسان فرما دیر اور دور کے لیے قبول فرما اے اللہ سارے مجمع کو قبول فرما اے اللہ ہم دنیا میں بھی تیرے ہی محتاج ہیں آخرت میں بھی تیرے ہی محتاج ہیں اے اللہ ہم بیمار ہیں ہمارے بچے بیمار ہیں ہماری عورتیں بیمار ہیں ہمارے بوڑھے ماں باپ بیمار ہیں اے اللہ پیسوں سے دوائی آتی ہے اے اللہ شفا تیرے خزانے سے آیا کرتی ہے اے اللہ ہم سب کو صحت دے دے ہمارے بچوں کو صحت دے ہمارے ماں باپ کو صحت دے ہمارے عورتوں کو صحت دے ہمارے تعمیرشاروں کو صحت دے امت کے سارے بیماروں کو صحت دے اے اللہ ڈاکٹروں کے ہاتھوں کو کھلونا بن کر مرنے سے ہماری حفاظت فرما اپنے اپنے وقت میں حسن خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما ایمانی زندگی ایمانی موت ایمانی حشر عطا فرما اے اللہ موت کی سختیوں میں ہماری مدد فرما سکرات الموت غمرات میں ہماری مدد فرما ایک دن ہم کو بھی مرنا ہے قبر میں جا کے سونا ہے ان کا نکیر کا جواب دینا ہے اے اللہ قبر میں قیامت تک رہنا ہے قیامت پہ کھڑا ہونا ہے حساب کتاب ہونا ہے آخرت کی منزلوں کو آسان فرما قبر اور آخرت کو سامنے رکھ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما عرش کا سایہ نصیب فرما اے اللہ اپنے نبی کے دست مبارک سے جامع کوثر عطا فرما اپنے نبی کی سفارش عطا فرما اے اللہ نبی کا جوار و پڑوس عطا فرما اے اللہ جہنم و جہنم کے عذابوں سے حفاظت فرما جنت الفردوس کے آدھا سے آدھا مقام پہ داخلہ کو قدر فرما اے اللہ ہم ماننے کے مستحق نہیں ہے اے اللہ کس منہ سے جنت مانگے اے اللہ کس منہ سے جنت مانگے لیکن نبی نے فرمایا ہے جب مانگو تو جنت الفردوس مانگو تو دینے والا ہے تجھے کوئی روکنے والا نہیں ہے اے اللہ ہم بھکاری ہیں تو غنی ہے اے اللہ ہم منگتا ہے اے اللہ تو داتا ہے اے اللہ ہم سائل ہے اے اللہ تو دینے والا ہے ہم مانگنے والوں سے خوش ہوتا ہے نہ مانگنے والوں سے ناراض ہوتا ہے اے اللہ تیری خوشی کے لیے ہم مانگتے ہیں اے اللہ ہماری دنیا بھی بنا دے ہماری آخرت بھی بنا دے اے اللہ جن کے گھروں میں جوان لڑکے لڑکیاں بغیر شادی کے بیٹھے ہیں ان کی نکاحوں کا انتظام فرما دے اے اللہ جن کی شادی ہے ان کو اولاد نے اولاد عطا فرما دے اے اللہ جن کی اولاد ان کے اولاد ہونے کو صالح فرما دے آنکھوں کی گندا کا سامان بنا دے ماں باپ کو صحیح تربیت کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ گھروں میں ساتھ بہو کے جھگڑے ہیں یا بیوی کے جھگڑے ہیں جھگڑوں کو ختم فرما دے جھگڑوں نے پریشان کر دیا ہے اے اللہ جھگڑوں سے ہم پریشان آ چکے ہیں جھگڑے ختم فرما دے الفت و محبت کی زندگی بھری زندگی عطا فرما دے چین و سکون کی زندگی عطا فرما دے گھروں کے مسائل کو بھی حل فرما کاروباری مسائل کو بھی حل فرما اے اللہ جب تک دنیا میں ہیں کسی محتاج کا محتاج نہ فرما اپنے غیبی خزانوں سے ہمیں ہر ایک کی ضرورت کو پورا فرما حلال روزی کے دروازوں کو کشادہ فرما برکت والی روزی عطا فرما اے اللہ برکت والی روزی عطا فرما اے اللہ برکت والی زندگی عطا فرما اے اللہ گھروں میں برکت عطا فرما کاروبار میں برکت عطا فرما کسی محتاج کا محتاج نہ فرما اے اللہ دنیا کی حاجتیں بھی پوری فرما آخرت کی حاجتیں بھی پوری فرما اے اللہ کرم کا رحم کا عافیت کا معاملہ فرما اے اللہ تو نے اپنے کرم سے اتنا بڑا اجتماع اے اللہ تو نے اے اللہ اجتماع کی شکل پیدا فرمائی ہے تیرے بندے تیری نسبت پر آئے ہیں اے اللہ یہاں کوئی سیاست نہیں ہو رہی ہے اے اللہ کوئی تنخواہ نہیں بٹ رہی ہے کوئی پیسہ نہیں بٹ رہا ہے کوئی دنیا نہیں مل رہی ہے اے اللہ تیری محبت میں سب آئے ہیں اے اللہ تیرے نبی کی محبت میں آئے ہیں اے اللہ ان کے آنے کو قبول فرما ان کی آمد کو قبول فرما ان کے اے اللہ گھروں سے آنے کو قبول فرما ان کے جان مال لگانے کو قبول فرما اے اللہ اجتماع کو بے انتہا قبول فرما انہوں نے مال لگایا ہے جان لگائی ہے حوض بنائے ہیں بیت الخلا بنائے ہیں مائک لگایا ہے فرش بکھایا عرش لگایا ہے اے اللہ سارے انتظامات کیے ہیں کھانا پلا کے لوگوں کو کھلایا ہے اے اللہ سب تیری خوشی کے لیے کیا ہے دنیا کے لیے کیا ہے اے اللہ سب کو قبول فرما لے
ان کی دنیا میں برکت دے، ان کے آخرت میں برکت دے، اسے تو راضی ہو جا اللہ، ان کے خاندانوں میں نسلوں میں علماء کو پیدا فرما، اولیاء اللہ کو پیدا فرما، دین کے دائیوں کو پیدا فرما، اللہ اجتماع کو قبول فرما کر اس پورے صوبے کی ہدایت کا ذریعہ فرما دے، پورے ملک کی ہدایت کا ذریعہ فرما دے، پورے بر اعظم کی ہدایت کا ذریعہ فرما دے، اس کی برکت ہدایت سارے عالم میں پہنچا دے، سارے عالم سے جماعتیں یہاں آئیں، یہاں کی جماعتیں سارے عالم میں جائیں، اسی شکل صورت پیدا فرما دے، اللہ پورے مجمع کو قبول فرما، ان کی نسلوں کو قبول فرما، ان کے آئندہ آنے والی ساری نسلوں کو قبول فرما، ان کے عورتوں کو قبول فرما، ان کے بچوں کو قبول فرما، اللہ ہم سب کو اخلاص کے ساتھ تیری رضا کے لیے اللہ آخرت کو سامنے رکھ کر بغیر کسی کو دیکھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، تیرا ڈر نصیب فرما، اس سے امیدیں قائم کرنے والوں میں ہمارا شمار فرما، اس سے خائف رہنے والوں میں ہمارا شمار فرما، تقوی طہارت کی زندگی عطا فرما، اللہ ایثار و تقوی والی زندگی ہمیں عطا فرما، ایمان یقین والی زندگی عطا فرما، ہماری نمازوں میں جان پیدا فرما، ہمارے اخلاق میں پاکیزگی پیدا فرما، ہمارے معاملات میں صفائی پیدا فرما، ہمارے معاشرے کو درست فرما، ہماری باتوں میں جان پیدا فرما، ہماری نیتوں میں اخلاص پیدا فرما، تیری دی ہوئی جان امان کو تیرے راستے میں خرچ کرنے کے جذبے عطا فرما، اے اللہ یہ مجمع تیری امید پر یہاں پر آیا ہے، دعا کے نام پر لوگ آئے ہیں، اے اللہ ہم بھی نکمے ناکارے ہیں، اے اللہ ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے، اے اللہ تیری امید تیری ذات عالی سے مانگنے کی امید میں آئے ہیں، اے اللہ جس کے دل میں جو جائے اس کا سب کو جانتا ہے، سب کی تمنا کو پورا فرما، سب کی حاجتوں کو پورا فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما، سب کی حاجتوں کو پورا فرما، اے اللہ جو مانگا ہے وہ عطا فرما، جو مانگ نہ سکے ہماری حاجتیں تو ہم سے زیادہ جانتا ہے، اے اللہ ہماری ہر حاجت کو پورا فرما، اے اللہ ہمارے پاس کوئی سہارا نہیں ہے، اے اللہ کسی کے پاس علم کا سہارا ہے، کسی کے پاس ذکر کا سہارا ہے، کسی کے پاس قربانی اخلاص کا سہارا ہے، ہم بے سہاروں کے، اے اللہ تو سہارا ہے تو ہمارا سہارا بن جا، ہمارے مسئلوں کو حل فرما، ہماری دنیا بھی بنا، ہماری آخرت بھی بنا، جب دنیا سے وقت جانے کا ہے اے اللہ کلمے والے موت کے ساتھ کے پاس بلانے کے فیصلے فرما، اس حال میں ہم جائیں کہ ہم تجھ سے راضی ہو جائیں اور تو ہم سے راضی ہو جائیں اور تو ہم سے کہے یا یہ تو النفس المطمئنہ ارجع الى ربك راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اے اللہ مجدہ سناتے ہوئے اپنے پاس بلا لے، اپنے پاس بلا، اے اللہ اپنے ہمارے بڑوں کی زندگی میں برکت عطا فرما، اے اللہ ان کے سائے کو تاجر ہمارے سروں پہ قائم فرما، ان کے مشورے کے دم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دعوت میں غلط فہمی کو دور فرما، ہم سب کو آپس میں الفت و محبت کے ساتھ صحیح نہج سے صحیح کام کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما، اے اللہ جو مانگا وہ نصیب فرما، جو نہ مانگ سکے وہ نصیب فرما، اے اللہ تیرے نبی نے خیر کے لیے جو کچھ مانگا ہے ان تمام دعاؤں میں ہمارا ساری امت کا پورا حصہ نصیب فرما، اے اللہ جس شرور و فکر سے تیرے نبی نے تجھ سے پناہ مانگی ہے ان تمام شرور و فکر سے ہماری ساری امت کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ اپنے کرم سے ہماری دعا کو قبول فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.